حضرت والا کے خطاب سے پہلے میں عزیزم حافظ محمد شعیب سلمہو کو دعوت دے رہا ہوں کہ وہ نعت پاک کے چند اشعار پیش فرمائے، اس کے بعد حضرت والا کا انشاءاللہ قیمتی خطاب. زبان و دل، زبان و دل محمد کے ہیں، جان و تن محمد کا. زبان و دل محمد کے ہیں، جان و تن محمد کا. قلم قید پاس لفظ و حرف و فکر و فن محمد کا. قلم قید پاس لفظ و حرف و فکر و فن محمد کا. جنید ابو حنیفہ رومی و ہارون و ایوبی، جنید ابو حنیفہ رومی و ہارون و ایوبی، ہم اقسام کے گل ہیں، یہ گلشن ہے محمد کا. ہم اقسام کے گل ہیں، یہ گلشن ہے محمد کا. قلم قید پاس لفظ و حرف و فکر و فن محمد کا. غموں کی آزمائش ہو خوشی کی، شادمانی ہو. غموں کی چھوٹا ہے نہ چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا کبھی دامن محمد کا. نہ چھوٹا ہے نہ چھوٹے گا کبھی دامن محمد کا. قلم قید پاس لفظوں فن محمد کا. زمین انسانیت کی زندہ ہو کر لہلا اٹھی، زمین انسانیت کی زندہ ہو کر لہلا اٹھی. کچھ ایسی طرح برسا ٹوٹ کر ساون محمد کا. کچھ ایسی طرح برسا ٹوٹ کر ساون محمد کا. زبان و دل محمد کے ہیں، جانو تن محمد کا. قلم قید پاس لفظ و حرف و فکر و فن محمد کا.